औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। हाँ, आज के डेवलपमेंट के साथ मेजर रिटायर्ड हारून रशीद हाजिर है। सबसे पहले मैं बात करूँगा हाई कोर्ट का नोटिस इलेक्शन कमीशन को तौहीन अदालत का। मंडे को इसकी समाअत होगी। इलेक्शन कमीशन को ऑर्डर दिया गया था कि आप इलेक्शन की डेट दें, इलेक्शन कंडक्ट करवाएं 90 डेज़ के अंदर, लेकिन तकरीबन एक महीना पास हो गया है और उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ है। तो ऑब्वियसली ये नोटिस बहुत पहले आ जाना चाहिए था, लेकिन ये नोटिस आ गए, देर आए दुरुस्त आए। मेरे ख़्याल में इलेक्शन कमीशन के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी जवाब देने के लिए। लेट्स सी क्या होता है। पस मंज़र मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत सारी कोर्ट के हवाले से मैं सारी बातें कर लूँ कि बहुत सारे मसले मसाइल हो रहे हैं। मसलन आज सुप्रीम कोर्ट बार का अनअथराइज एक इजलास बुला लिया गया, जिसमें एसएन भवन जो कि एक्स प्रेसिडेंट है सुप्रीम कोर्ट बार को, उनको है ना नॉमिनेट करके उन्होंने कहा कि जी आप केस लड़े हैं, और है ना वो एक मीटिंग कंडक्ट कर दी गई, जिसको आबिद ज़ुबैरी साहब जो प्रेसिडेंट बार काउंसिल के सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट है, उन्होंने इसको और अपने सेक्रेटरी के ज़रिए उसको इसकी इलीगलिटी के ऊपर बात कर दी है। अब सुप्रीम कोर्ट बार के अंदर भी ग्रुपिंग तो पहले ही थी, लेकिन अब है ना फूट डालने की ये गवर्नमेंट ने कोशिश की है, और इस तरह बहुत ज़्यादा मतलब पोलराइजेशन की वजह से अब मसले खड़े हो रहे हैं। यहाँ पर नून लीग ने एक एप्लीकेशन भी जमा करा दी है कि जी फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए, जो इलेक्शन की है ना सो मोटो नोटिस है सुप्रीम कोर्ट का। लेकिन इसके ऊपर भी अगर बात की जाए, अब पहले तो वो कह देते कि फुल कोर्ट होना चाहिए, फुल कोर्ट में जस्टिस मज़हर अली नकवी होना चाहिए और सरदार तारिक खान भी होने चाहिए। लेकिन अब इन्होंने जो एप्लीकेशन जमा कराई है, इन्होंने कहा कि फुल बेंच तो होना चाहिए, लेकिन ये 2 जजेस नहीं होने चाहिए। दूसरी तरफ मोहम्मद खान मंदोखेल साहब है जस्टिस, और अदरुल्ला है जस्टिस ईसा हैं, और जस्टिस सरदार हैं। उनके ऊपर भी इल्ज़ामात ये लगा रहे हैं पीटीआई से के जो सपोर्ट है कि जी ये नून लीग की तरफ इनका झुकाव ज़्यादा है। तो एक मतलब जुडिशरी को भी कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है, ताकि एक पहले फ़ौज को बहुत गंदा किया गया, इज़ अ पार्ट ऑफ द हाइब्रिड वॉर, और अपनी पॉलिटिक्स अपने फ़ायदे के लिए ये पॉलिटिशियन पाकिस्तान को बेहताशा नुकसान पहुंचा रहे। बेहताशा नुकसान होना तो ये चाहिए था कि आइन की रूह को कायम रखते हुए इलेक्शन डेट अनाउंस हो जाती और इलेक्शन करवा दिए जाते जो भी जीते। लेकिन ज़ाहिर है कि जो भी है ना गवर्नमेंट में होता है वो सीट छोड़ने के लिए राज़ी नहीं होता है। खान साहब भी जब वो वहाँ पर थे ना, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, निकल जाते। अगर अपोजिशन में वो बैठ जाते तो बहुत सारे कानून जो उन्होंने पास किए, जो इतनी महंगाई आई है, अगर पीटीआई उधर अपोजिशन में बैठी होती तो ये सारे काम नहीं होते। फिर असम्बलियाँ तोड़ दी। असम्बलियाँ भी तोड़ने का इनका जो है वो जितने भी पॉलिटिकल पंडित हैं ये कहते हैं कि ये इनका फैसला बहुत गलत था। फिर जेल भरो तहरीक के बारे में भी यही बातें की जा रही है। अब इमरान खान लकी है कि लोग अभी तक इनकी बातें सुनते हैं, इनकी बातें मानते हैं, लेकिन इनके ऊपर चारों तरफ से टैक्स जारी है। अब देखें कि कानूनी जंग है और आइन की जंग है। अब इसमें देखते हैं कि किसका पल्ला भारी होता है, कौन जीतता है, कौन हारता है। लेकिन अल्टीमेटली कोई भी जीते कोई भी हारे, जो नुकसान हो रहा है ना वो आम पब्लिक का हो रहा है, जो नुकसान हो रहा है वो पाकिस्तान का हो रहा है, और जो दर्द रखने वाले लोग हैं उनको इस बात का एहसास है। और ये मिसाल के तौर पे जिसके अंदर खाकान शायद खाकान अब्बासी जैसे लोग हैं, मिफ्ता इस्माइल जैसे लोग हैं, लतीफ़ खोसा साहब जैसे लोग हैं, रज़ा रब्बानी जैसे लोग हैं, पीटीआई के लोग तो हैं ही हैं। तो ऐसे बहुत सारे हज़ारों जो लोग हैं, जो ताजिर है, ये इंटेलेक्चुअल्स हैं, उन सबको बड़ा दुख है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, बड़ा दुख है।
لیکن یہ چیز چل رہی ہے بھائی. اس کے بعد ہم آئیں گے پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری، جو کہ کل جو ڈی نوٹیفائی کا جو الیکشن کمیشن کا جو وہ تھا، جو ان کے ایم این ایس کو 32 ایم این ایس کو انہوں نے ڈی نوٹیفائی کر دیا تھا، وہ انہوں نے اپنا ڈی نوٹیفیکیشن کا فیصلہ جو لیٹر ہے وہ واپس لے لیا ہے، اور اب 27 کے قریب جو ہے نا ایم این ایز وہ ڈی نوٹیفائی نہیں ہوں گے، جبکہ 5 بقول الیکشن کمیشن کے 5 ایسی جگہ ہیں جہاں پر لاہور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ جو ہے یہ جو ان کے اوپر آرڈر ہے یہ اس کے اوپر لاگو نہیں ہوتا ہے، جس میں این اے 52 53 اینڈ 54 بھی شامل ہے. لیٹ سی 5 سیٹیں، اور کراچی کی ایک اورنگی والی سیٹ ہے. اسی طرح عمران خان کی جو ہے نا 6 سیٹوں کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا جس پہ وہ جیتے تھے، اور ایک کرم ایجنسی کی جو ہے وہ سیٹ رکھی گئی ہے. لیٹ سی کے اس کے اوپر، اور ابھی تک جتنے بھی الیکشن شیڈول دیے تھے الیکشن کمیشن نے وہ سارے معطل کر دیے گئے ہیں. ابھی بائی الیکشن، جبکہ مسلم لیگ نون نے اور گورنمنٹ نے الیکشن کمیشن کے اندر یہ درخواست دی تھی، جو این اے 193 راجن پور میں کل الیکشن ہونا ہے. محمد خان لغاری صاحب کی ڈیتھ کے اوپر، جعفر خان لغاری صاحب کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو اس کی جگہ پی ٹی آئی نے محسن لغاری صاحب کو انہوں نے اپنا کینڈیڈیٹ بنایا ہے. اس کے اگینسٹ محسن لغاری صاحب نے 2018 کے اندر ایز اے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ حصہ لیا تھا، اور 500-600 ووٹ ملے تھے، جبکہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو 81,000 ووٹ ملے تھے. سیکنڈ نمبر پہ انڈیپینڈنٹ گرچانی صاحب تھے، سردار شیر خان گرچانی، اس کو ان کے 55,000 ووٹ تھے. انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہوتے ہوئے 55,000 ووٹ بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور اب یہ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ یہ الیکشن لڑ رہے ہیں. بڑے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں. لیٹ سی کیا ہوتا ہے، اس رزلٹ سے پتہ چلے گا کہ پبلک کا موڈ کس طرف ہے. تیسری طرف نون لیگ نے اس کے اندر عمر لغاری جو گرینڈ سن ہیں فاروق خان لغاری کے، ان کو انہوں نے یہ دیا ہے پیشے کے اعتبار سے. وہ بیرسٹر ہیں، لوئر ہے، اور ان کو دیا ہے. لیٹ سی ابھی نئے ہیں، ان کا پیپلز نون لیگ کو ووٹ وہاں پر کوئی میرے خیال میں 24,000 کے قریب ووٹ ملے تھے، 24,000 سے بھی کم. 5ویں نمبر تھی مسلم لیگ نون. تو دیکھتے ہیں کہ اب اس کا یہاں پر کل جو الیکشن ہونا ہے اس کو ملتوی کرنے کے لیے گورنمنٹ نے درخواست دی تھی، الیکشن کمیشن نے ریجیکٹ کر دیا، اور کل اس کا الیکشن ہونا ہے. تو اس کے جو ریزلٹس کے نتائج آئیں گے اس کے اوپر بہت ساری باتیں پتہ چلیں گی کہ کون کتنے پانی میں ہے. آگے مریم نواز کی فائرنگ جو ہے وہ جاری ہے ان کے اوپر، اور جسٹس مطہر نقوی صاحب کے اوپر، اور سامنے سے فائرنگ، جوابی فائرنگ. عمران خان کے لیے بھی پریشانیاں کی بات ہو رہی ہے، ان کو پیش ہونے کے لیے کہا جا رہا ہے، اور یہ خبریں آ رہی ہیں کہ عمران صاحب بنی گالہ شفٹ ہو جائیں گے، اور اسلام آباد میں جو ممنوع فنڈنگ کیس اور فورن فنڈنگ کیس اس کے اندر، اور یہ جو ان کے اوپر ٹریجن کا اور جن کے اوپر غداری کا جو مطلب جلاؤ وغیرہ کا جو ان کے اوپر مقدمہ ہے، 2 مقدمات ہے بینکنگ کوڈ کے اندر ایک، تو وہ ان کو وہ فیس کریں گے. اس کے لیے انہوں نے ایف آئی اے میں درخواست بھی دی ہے، لیکن ایف آئی اے نے ان کی درخواست کا کوئی جواب نہیں دیا ہے. لیٹ سی یہ کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں. جسٹس مظاہر نقوی صاحب کی جو فیملی ہے انہوں نے کلیریفیکیشن دی ہے کہ جی ایک تو آڈیو ٹیپ کے بارے میں جو بتا رہے ہیں، وہ آڈیو ٹیپ مظاہر نقوی صاحب کی جو تھی وہ آج سے 5-6 مہینے پہلے کی ہے، جب مظاہر نقوی صاحب کو کسی ٹریفک وارڈن نے روکا تھا. اس پہ انہوں نے چیف منسٹر سے تھرو ان کے چیف سیکرٹری کے بات کی تھی، اور اس کی آڈیو ٹیپ کو توڑ جوڑ کے ہے نا وہ پیش کیا گیا ہے، اور بقول ان کے. اور دوسری بات ہے ان کے بارے میں بہت ساری ہے کہ ان کے پاس اتنی لینڈس ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو وہ انہوں نے ساری کلیریفیکیشن دی ہے. ان کے خاندانی ذرائع نے کہا کہ یہ ساری جو کچھ بھی ان کا ہے وہ ایف بی آر میں ڈکلیئر ہے. اگر آپ دیکھ لیں گے انڈکلیئر کوئی چیز نہیں ہے. باقی ان کے بارے میں بتا رہا جا رہا کہ ان کے پلازے ہیں، تو وہ ان کو انہوں نے نلیفائی کیا ہے. انہوں نے کہا کہ میرے کوئی پلازے نہیں ہیں. تو یہ ساری آج تک کی ڈیولپمنٹ تھی. ہوش پوش بنا ہوا ہے، پاکستان کی کسی کو فکر نہیں ہے.
فکر ہے تو بس کسی طرح سامنے والے کو دبا دیا جائے، مار دیا جائے، تباہ کر دیا جائے، اور اپنا ہے نا بس الو سیدھا ہونا چاہیے۔ پاکستان گیا بھاڑ میں، عوام گئی بھاڑ میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔